بسم الله الرحمن الرحیم چترال آن لاین اکادمی و ورشیاری ای خور ویدیو گانی پس خدمت حاضر بیتی سوسی هنونو ویدیو اس پا کیا طریقہ ای ایم ایس ورڈ و ڈاکومنٹ و پی ڈی ایف کنورٹ کرو سی اتے طریقو رہ سی اس پا تان ایم ایس ورڈ و ڈاکومنٹ و آسانی و سرا پی ڈی ایف کنورٹ کو بو سی اتے بچے اس پا جو طریقہ کیا دی ایم ایس ورڈ و ڈاکومنٹ و پی ڈی ایف کنورٹ کو بو سی اویلو طریقہ کیا اس پا ایم ایس ورڈ و تھرو تان سائن تان کیا کی ورڈ ڈاکومنٹ شیرا تو پی ڈی ایف کنورٹ کو بو سی اینڈ جو اس پا آن لائن ای ویب سائٹ تھرو آ کیا کرو سی تان ہے ورڈ و ڈاکومنٹ و پی ڈی ایف کنورٹ کرو سی اتے بچے ساؤں سر نس اویلو طریقو رہ سی اویلو طریقو بچے اوا کیا کروم ایم ایس ورڈ ای ڈاکومنٹ کھلاؤ کروم صحیح نا ہیا مسو کیا ایم ایس ورڈ ای ڈاکومنٹ شیئر اور من کی اوا ہیا ڈاکومنٹ ہو کیا پی ڈی ایف کنورٹ کرم اتے پچھے اویلو طریقہ ایم ایس ورڈ تھرو تان باقی ہیا دی ایم ایس ورڈ 2016 یا 2016 لیٹسٹ ورژن کیا کہ پسا سوچو اتے تھرو آ پسا ہمو پی ڈی ایف کنورٹ کو گو بومی کا کہ ایم ایس ورڈ 2007 استعمال کروم یان اتے ہیا طریقہ تان ڈاکومنٹ و پی ڈی ایف کنورٹ کو گو نو بومی اتے پچھے اس پہ کیا کو سی فائل ہے بھی سی فائلہ بھی اسپا سیو ایس ہے سیو ایس او برا اسپا مائکروسافٹ ورڈ ہو کیا کہ کورس شیئر اترا در ایس تم صحیح نا ہے سیو ایس او تھرو اترا اسپا کیا کروش تم ای ڈاکومنٹ ہو خور نامو سرا خور کیا لوکیشن اسپا سیو کروش تم ہنون ہے سیو ایس او تھرو اسپا کیا کرو سی ای سیو ڈاکومنٹ ہو کچھ کوری پی ڈی ایف کنورٹ کرو سی اتے حوالہ رہے سی صحیح نا اتے پچھے اوا ای لوکیشن سلیکٹ کوم فار ایگزامپل اور ڈسٹاپ تان صحیح نا باقی ڈاکومنٹ و نام ہرستان بہچے مان اتے غر اچھی ہمو لا کیا تم اس پاسو کیا شیئر سیو ایز ٹائپ ہمو کیا ٹائپ تو سیو کورک مارکس نا تو سانس رہا اس پاسو سلیکٹ کیا شیئر ورڈ ڈاکومنٹ ہے کیا تم اس پر ڈاکومنٹ کیا بوئی ورڈ فارما سیو بوئی ہے قسمتان مائکرو انیبل ڈاکومنٹ شیئر ورڈ 97 2003 ڈاکومنٹ شیئر ورڈ ٹیمپلیٹ شیئر مختلف آپشن ہے دیتی شنی صحیح نا پسا ہے تان ڈاکومنٹ ہمیں مختلف آپشن حساب آدھے پسا تان سوتان ڈاکومنٹ آ سیو کو کو بومی مگر اس پہ کیا مارکس ہیں اس پہ پی ڈی ایف مارکس کے سین صحیح نا اتے بچے ہیا ہے پی ڈی ایف سلیکٹ کرو سی سلیکٹ کری ہیا کیا کہ اویلو آپٹیمائز فار بیکو ہے اویلو آپشن کیا کہ اسٹینڈرڈ پبلشنگ آن لائن اینڈ پرنٹنگ اس پہ ہمو سلیکٹ کرو سی اینڈ ہیا گیتی سیو کرو سی سیو کیا تم ہے اس پہ سو کیا بوئے اس پہ ڈسٹاپ ہے اس پاس سیو ہوا تھا بس اس پہ ہم مینیمائز کو سی لو دے اس پاس ہایا ہایا پی ڈی ایف بھی تھی اس پاس ہائے ہائے ڈبل کلک کرو لو دے اس پاس کیا ہو ہاں سے ہے ڈاکومنٹ پی ڈی ایف ہوئے صحیح نا ہاں سے ہم پسا کیا دی پی ڈی ایف ریڈر دی پسا ہم اوپن کو کو بومی اینڈ گوگل کروم کی پسا سسٹم انسٹال ہو ہوئے اتو تھرو دی پسا ہم اوپن کو کو بومی صحیح نا تن موبائل دی ہاں سے ہم پی ڈی ایف ہم اوپن کو کو بومی ہیا وہ شو اس پہ کیا دی ڈاکومنٹ و پی ڈی ایف غیرے کو اویلو میتھڈ صحیح نا جو میتھڈ ہاں سے اس پہ کیا آن لائن بھی اس پہ کیا کرو سی ہے ورڈ و ڈاکومنٹ ہو اس پہ پی ڈی ایف کنورٹ کو سی اتے بچے اوا کیا کوم گوگل کروم کھلاؤ کو مان ہیا نویشیم ورڈ ٹو پی ڈی ایف کنورٹیڈ نویشی انٹر آف دوم انٹر کیا پیدم ہیا اس پہ سو مختلف آپشن ہے آگونین صحیح نا مختلف سائٹ ہے آگونین اتیت ورڈ ان کیا پی ڈی ایف آ کنورٹ کرون یان اوہ ہے ہے جو آپشنوں سے لیک کروم صحیح نا www.ilovepdf.com صحیح نا ہے کیا کروم کلک کروم کلک کری تم ہیا ساؤں سنا سما سمجھ کی سلیکٹ ورڈ فائل صحیح نا اوہ تن ورڈ فائل ہو اوہ ساؤں سنا سلیکٹ کروم سلیکٹ بیم سلیکٹ کی پہ تم بات ہم ہے اوپن آپشن اس پتے دوئے اس پر ڈاکومنٹ اس پاس کیا ڈسٹوپ ہے فائل 2020 نام اس پاسو شیئر صحیح نا ہیرو کیا کرو سی اس پا اوپن کرو سی اوپن کر کر اچھی لو دا ہیا ایڈ مور فائل خور دی فائل ان پسا مزید ہیا ایڈ کو کو بومی صحیح نا فی الحال اوغی جہ فائل ہوتان گانی من صحیح نا گانی کنورٹ ٹو پی ڈی ایف کنورٹ ٹو پی ڈی ایف کیا تم کیا ہو ہیس اس پاسو پی ڈی ایف کنورٹ ہوئی صحیح نا ورڈ فائل ہیز بین کنورٹیڈ ٹو پی ڈی ایف ہیا ڈاؤن لوڈ ٹو بٹن اس پاسو دیتی شیئر ہیس آٹومیٹک دی اس پاسو کیا بوئے ڈاؤن لوڈ بوئے ہیا ڈاؤن لوڈ بٹن دی کلک آتم اس پاسو کیا بوئے ڈاؤن لوڈ بوئے کیا ہوتی کہ ڈاؤن لوڈ ہوئے اس پاسو ہیا گوئے جسٹ ہٹے کا کلک کیا تم بولے اس پاسو پی ڈی ایف کھلاؤ بوئے صحیح نا ہم تا مرضی ہم غار آگے پسا جی میل دی کو بومی صحیح نا واٹس ایپ کوستے کی کورک مارش کا ہمیں ایزیلی واٹس ایپ دیکھو کو بومی ہے وہ شو اس پا ہنو ویڈیو امید کو سین کہ ہے ویڈیو اری پسا کیا لرن آرتا میں ہے ویڈیو کی پسا خوش بھی شیئر لائک کرور پسا کیا سجیشن کی شنی مت کمنٹ کرور باقی چینل و ہمونی پت کی سبسکرائب نو کریے سمی چینل و سبسکرائب کرور نیکسٹ ویڈیو پت تن بہت زیادہ خیال و لکور مت اجازت دیور اللہ حافظ